अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। अडियाला जेल से जी बहुत बड़ी खबर आ रही है, बहुत बड़ी पेशरफ्त है, बहुत बड़ी खुशखबरी है। सुप्रीम कोर्ट से भी वो भी आपके सामने रखनी है। इस वक्त इस्लामाबाद में क्या चल रहा है और किस तरह से चीजें बड़ी तेजी के साथ तब्दील हो रही हैं, हर आधे घंटे के बाद सिचुएशन तब्दील हो रही है, वो आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। अडियाला जेल में मुलाकातों का दिन है। पिछले हफ्ते खान से मुलाकात करवा दी गई थी, नूरीन नियाजी साहिबा की मुलाकात हुई थी और बुशरा बीबी की फैमिली के साथ उनकी भाभी और उनकी बेटी की भी मुलाकात हो गई थी। अब जेल के अंदर कुछ ऐसा हुआ, यानी नूरीन नियाजी साहिबा से जो बात हुई, अगरचे उन्होंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, और उसके बाद डॉक्टर उज़मा की मुलाकात हुई पिम्स अस्पताल के अंदर और वहां खान ने जो गुफ्तगू की और खास तौर पे जो मूर्सी वाली बात थी उसको लेकर आज जो रिपोर्टर्स ने दावा किया वो जरा मैं आपके सामने रख देता हूं कि हुआ क्या। रावलपिंडी से एक्सप्रेस न्यूज के रिपोर्टर हैं इमरान असगर। उन्होंने खबर दी अपने चैनल एक्सप्रेस टीवी पर कि इमरान खान के साथ मूर्सी जैसा सलूक करने की बात पर मुतलका हलकों ने नागवारी का इजहार किया है। बानी पीटीआई से आज भी अहले खाना की मुलाकात नहीं होगी। पीटीआई की मरकजी क़यादत को मुलाकात न होने के मुतल्लिक बता दिया गया है। इन्होंने कहा कि ये जो मुर्सी वाली बात की है ना खान ने कि ये मुझे अंदर रखना चाहते हैं, मोहम्मद मुर्सी साहब के बारे में जरा पढ़े आप कि आप काबिल एक आम गरीब घर से ताल्लुक था, किसान के बेटे थे, पढ़ लिख गए, स्कॉलरशिप मिल गया, अमेरिका चले गए, गालिबन वहां से उन्होंने पीएचडी की, इंजीनियर थे, वापस आए सियासत के अंदर, जाहिर पढ़े लिखे थे, काबिल थे, लोगों से बातचीत करने का उन्हें तरीका आता था। अरब स्प्रिंग शुरू हो गई। मुझे यहां तक याद है 2009 का गालिबन वाकया, जो लोग हिस्टोरियन है, पढ़े लिखे हैं, वो मुझे गाइड कर सकते हैं इस हवाले से। अच्छा, मुर्शी साहब, अब एग्जैक्ट मुझे तारीखें क्योंकि भूल गई हैं, दिमाग के अंदर नहीं है, गालिबन 2012 के अंदर इलेक्शन हुआ और वो पहले पहले सिविलियन आप कह ले या जमहूरी कह ले सदर बन गए। अब उन्होंने कहा जाता है कि मुतनाज़ा कानून साजी की थी जिसमें वो अपने आप को मजबूत करना चाहते थे। यह तासुर बना। अगरचे सच ये है कि जैसे खान ने अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर बड़ी जोरदार तकरीर की थी ना, ऐसे बल्कि उससे ज्यादा सख्त इसराइल के खिलाफ तकरीर की थी मोहम्मद मुर्शी साहब ने। और सबको अंदाजा हो गया था कि मिस्र जैसा अहम तरीन मुल्क इसराइल के मुखालिफ है और वो सरेआम मुर्सी के होते हुए इसराइल के जो मफादात हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ नहीं हो सकता। साजिशें शुरू हो गई और जो मुर्सी के साथ हुआ, मेरे ख्याल से एक साल भी मुर्सी साहब की हुकूमत नहीं चली थी, करप्शन के केसेस बन गए। हालांकि वो जब अभी सदर नहीं बने थे उससे पहले वो जेल में गए थे। अच्छा, जेल भेज दिया गया और जेल के अंदर उनके साथ क्या हुआ मुझे बताने की जरूरत नहीं है। फिर खबरें अगर वो तारीख बताना शुरू कर दी तो ये वाली खबरें रह जाएंगी। गालबन गालबन 2019 के अंदर उनकी शहादत हुई, कमरा अदालत के अंदर इत्तेहाम तोड़ गए। तो खान ने कहा ये मेरे साथ वही सलूक करना चाहती है, कैद तन्हाई के अंदर रख के, पिंजरों के अंदर रख के, डिप्रेशन एंजाइटी के अंदर रख के। और वो कहते हैं कि मुतलका हलकों को यानी एस्टैब्लिशमेंट को ये बात पसंद नहीं आई। खान ने मूर्सी के हवाले से इस तरह का बयान दिया। बहरहाल अभी जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं तो इस वक्त 4:14 है और इमरान खान की बहनें पहुंच गई थी अडियाला जेल और बज़ाहिर ये लग रहा था कि आज मुलाकात नहीं करवाई जाएगी क्योंकि जाहिर इतना टाइम हो गया, आमतौर पर मुलाकात करवानी हो तो 2-2:30 बजे अंदर ले जाते हैं। लेकिन अभी मैं रिकॉर्डिंग शुरू ही करने लगा था तो खबर ये आ गई है कि ब्रेकिंग न्यूज, इमरान खान की बहन नूरीन नियाजी को मुलाकात की इजाजत मिल गई है। बुशरा बीबी की फैमिली को भी मुलाकात की इजाजत मिल गई है। तो ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है। बहुत सारी चीजें सामने आएंगी। अगरचे नूरीन नियाजी से आज भी रिपोर्टरों ने सवाल किए तो उन्होंने कहा मैं सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की पाबंद हूं, मैं कोई प्रेस टॉक नहीं करूंगी। लेकिन पैगाम पार्टी तक चला जाता है ना, पार्टी तक तो पैगाम जो है वो चला जाता है। और जिन तक फोन करके बताना होता है बता भी दिया जाता है। और दूसरी तरफ ये मुलाकात होना एक ग्रीन सिग्नल है, बड़ी बड़ी पॉजिटिव चीज है। अच्छा, इस मुलाकात का फायदा ये भी होगा कि लॉन्ग मार्च के हवाले से जो तैयारियां चल रही हैं, जो
فنڈز ہیں یا باقی چیزیں ہیں، وہ مزید چیزیں ڈسکس ہوں گی خان کے ساتھ، اور خان کے ساتھ ہوا کیا، کیا بولا گیا، کس طرح سے کیا ٹیسٹ کروائے گے نہیں کروائے گے، وہ بھی خبریں آ جائیں گی. اور ظاہر ہے بش نورین نیازی باہر نکل کے پریس کانفرنس تھوڑی کریں گی، لیکن ایٹ لیسٹ خبریں نکل آتی ہیں. اور پھر بشرا بی بی کے وائے سے بھی جو خبریں ہیں ان کی فیملی کے ذریعے بھی کسی نہ کسی طریقے سے سامنے آ جاتی ہیں، ہمارے ہاتھ بھی لگ جاتی ہیں. بہت ساری چیزیں پھر سپریم کورٹ کا حکم ہے نہیں بھی بتائی جاتی، لیکن ایٹ لیسٹ اندازہ ہو جاتا ہے. اچھا یہ تو ہو گئی یہ صورتحال. آج محسن نقوی صاحب آئے سینٹ میں اور لوگوں خبریں چل گئی جی سینٹ آ گئے ہیں. وہ جو کرنل اسفند نے لیفٹنٹ کرنل تھے کیا تھے وہ گولی چلائی، اس حوالے سے وضاحت دیں گے یا دیگر چیزوں پر خان کو اسپتال کے حوالے سے وضاحت دیں گے. لیکن وہ تو آئے چیئرمین سے ملے اور چلتے بنے، انہوں نے بات ہی نہیں کی. پھر اسی طرح وہ قومی اسمبلی کے اسپیکر سے ملے اور وہ چلتے بنے. بہرحال وہ اس سسٹم کے جسے کہتے ہیں باپ ہیں، آل اینڈ آل ہیں. بہرحال اب سپریم کورٹ سے کیا چیز خبر آئی ہے، ڈی ٹریک ہو جاتا ہوں، چیزیں زیادہ ہوتی ہیں. عمران خان کی شفا انٹرنیشنل منتقلی کا معاملہ، پی ٹی آئی کی جانب سے توہین عدالت کی درخواست دوبارہ اعتراضات دور کر کے دائر کر دی گئی ہے. آج صبح اعتراض لگے تھے، پی ٹی آئی نے وہ اعتراضات ریموو کیے اور دوبارہ ڈاکٹر عظما کی توہین عدالت کی درخواست کو 8/2026 نمبر بھی، یعنی درخواست کو نمبر بھی لگ گیا ہے. یہ اچھی خبر ہے. اعتراضات لگے تھے، اعتراضات دور کر دی گئی. اب دیگر رانا ثناء اللہ نے آج کیا کہا ہے، کہتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں، حکومت آئین کے تابع ہے، تمام عدالتیں بھی آئین کے تابع ہیں. نظر ثانی بھی اسی لیے رکھی گئی ہے کہ آئین اور قانون سے متعلق کوئی بات عدالت کے نوٹس میں لائی جا سکے اور اس کی توسیع ہو سکے. یعنی وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آئین اور قانون کے مطابق نہیں تھا. 18 اگست کو سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا، اس فیصلے پر ان کی جماعت کا ایک موقف ہے. انہوں نے کہا کہ آپ عدالت نہ بنیں، پھر انہیں بھی عدالت نہیں بننا چاہیے. اس فیصلے میں کہا گیا کہ بانی پی ٹی آئی کو شفا اسپتال لایا جائے، چیک اپ اور میڈیکل بورڈ بنے. اس پیریڈ کے دوران بانی پی ٹی آئی کو ہسپتال لایا گیا. اس ہسپتال میں ایسی صورتحال موجود تھی جس سے امن و امان کی صورتحال پیدا ہوئی، اس لیے آخری لمحے میں انہیں سرکاری ہسپتال لے جایا چلے تھے. پہلے یہی رانا ثناء اللہ کہہ رہے تھے بڑا اچھا فیصلہ ہے، عدالتوں کو پہلے فیصلہ دے دینا چاہیے تھا. اب کہہ رہے ہیں امن و امان کا مسئلہ تھا. اور ویسے بھی ہم نے ذرا رجوع کیا کہ ذرا سپریم کورٹ اپنا قبلہ جو ہے وہ درست کر لے. علیمہ خان نے بھی آج وضاحت دی ہے، جو ان کے حوالے سے خبریں ہوئی تھی نا کہ خان نے کہا کہ علیمہ خان جو ہیں وہ پارٹی کے معاملات سے دور رہے. اب علیمہ خان صاحب نے اپنی وضاحت ظاہر دینی تھی. عمران خان نے نورین کو کہا سیاست میری پارٹی کا کام ہے، میری بہنوں کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں. صحافی نے سوال پوچھا، یہ نہ تو نورین خان کو کہا ہے نہ ہی عظما خان کو کہا، تو مطلب یہ پھر ایجنسیوں والوں کی خبریں ہیں اور آپ پھیلا رہے ہیں. علیمہ خان نے کہا بھائی کوئی خان نے ایسی بات نہیں کی کہ میں نے کیوں اسٹریٹ موومنٹ کیا، ایجنسیاں یہ خبریں چلوا رہی ہیں. آزاد کشمیر سے بھی خبر آئی، پیپلز پارٹی اپوزیشن میں بیٹھے گی. اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب ہوا، چودھری طارق فاروق نون لیگ سے 32 ووٹ لیے، احمد رضا قادری انہوں نے بھی 32 ووٹ لیے. تو لہٰذا اب پیپلز پارٹی کو دونوں امیدواروں نے 14 ووٹ حاصل کیے. تو لہٰذا نون لیگ کا اسپیکر بھی آ گیا ہے اور ڈپٹی اسپیکر بھی آ گیا ہے. مراد سعید کی سینٹ میں خالی نشست پر ضمنی انتخابات کا عمل روک دیا گیا. الیکشن کمیشن نے نون لیگ کے ایم پی اے جلال خان کی درخواست منظور کر لی. مراد سعید نے ابھی حلف نہیں اٹھایا تو سیٹ خالی نہیں، اس لیے ضمنی انتخابات نہیں کرا سکتے. الیکشن کمیشن کا فیصلہ، یعنی جو کہا گیا انہوں نے وہی کر لیا. انہوں نے کہا مراد سعید ہٹے گا تو ایک اور مراد سعید آ جائے گا، تو لہٰذا بہتر ہے الیکشن ہی نہیں کرواتے. بہرحال چیزیں چینج ہو رہی ہیں. پیپلز پارٹی دیکھیں نا آج جو ان کے ساتھ آزاد کشمیر میں ہو گیا ہے، آپ پیپلز پارٹی میں ذرا دل برداشتہ ہے تو کریں کیا کریں. نون لیگ ہمارے ساتھ ہاتھ کر رہی ہے، حالانکہ ادھر گلگت بلتستان کے اندر تو آپ نے حکومت بنا لی، وہاں پہ بھی ویسے پیپلز پارٹی کے ساتھ ہاتھ ہوا ہے. وہ علیم خان کی پارٹی پتہ نہیں اچانک بغیر جیتے ہوئے وہ سیٹیں لے اڑے اور وزارتیں بھی لے اڑے. تو پیپلز پارٹی نے فیصلہ کرنا ہے کہ رسوائی کے اندر رہنا ہے یا کسی اور جگہ پہ جا کھڑے ہونا ہے. تو چیزیں چینج ہو رہی ہیں. آج کی ملاقات بڑی اہم ہے. اچھا چیزیں نہ بھی سامنے آئے نا، اس لیے بھی اہم ہے خان جو قید تنہائی میں ہے، ایٹ لیسٹ ان کو باہر کی خبریں ملیں گی، وہ اپنی بہن سے مل لیں گے، کوئی دکھ سکھ کی باتیں کر لیں گے، تو اشتہار سے بھی خان کی صحت پر بھی اس کا پازیٹیو اثر پڑے گا. آپ اس حوالے سے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.